हेलो। हाँ हाँ शाकिर भाई, हाँ, बोलिए भाई। खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह। पहचान गए? पहचान गए। जी, हमारे और आपकी गुफ्तगू हुई थी। जी जी जी, बोलिए। और बताइए, क्या हो रहा? है मार्केट के अंदर। मार्केट के अंदर है? हम्म। अच्छा, तो कैसे है कैसे कुछ याद किए? फारिग वक्त? जी फारिग वक्त है आपके पास? हाँ, बोलिए। अच्छा, तो क्या आप उस दिन फरमा रहे थे, हमारी और आपकी आधी अधूरी बात रह गई थी। हाँ जी, बोलिए। क्या फरमा रहे थे आप? वो तो मेरे जहन में नहीं है अभी। अच्छा होगा तो कॉल करेंगे आपको। अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए खैर। आखिर की बात ये है कि इस जी, सब मामले में इंसान को उलझना नहीं चाहिए। नहीं, बस आपके एक। आला हजरत तो उलझा के चले गए ना आपको। नहीं नहीं भाई, आला हजरत जो शरीयत के लिए किया है वो शरीयत शरीयत समझ के के लिए किया है। कहाँ किया है भाई? एक आदमी जैसे आपके ऊपर मैं कहूँ कि आपने चोरी किया है ना, और आप हम्म। कह रहे नहीं नहीं मैंने चोरी नहीं किया है, और इन साहब का ये कहना कि मैंने चोरी की है ये झूठ है, जी, तो ये शरीयत के लिए हो जाएगा? देखिए, कोई चीज अगर झूठा हो तो उसमें तहकीक की जाती है पहले। हम्म। तेज रोज कोई भी चार्ज, अगर कोई भी बात होती है पहले, या कोई भी काम हो तो शरीयत के मुताबिक अगर हो या उससे गलत हो हम्म। तो उसको पहले तहकीक की जाती है ना भाई, उसके बाद फतवा लगता है। हाँ, तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि मिसाल के तौर पर आपके मुजद्दिद साहब ने अपनी किताब हुस्सामुल हरमैन में ये कह दिया मौलाना थानवी रहिमहुल्लाह के ताल्लुक से कि अशरफ अली कहता है कि जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, नऊज बिल्लाह, ऐसा जानवरों पागलों को भी है। तो ये चीज तो वो खुद लिखा है ना भाई। कहाँ लिखा है? आप लिखा साबित भी कर है। दें, आप साबित कर दें। हिफ्जुल ईमान में नहीं लिखा है। कहाँ लिखा है? आप बताइए कि जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा नऊज बिल्लाह जानवरों पागलों को भी है। आप ये जुमला दिखाइए, आप ये इबारत भाई दिखाइए। आप पढ़ते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। भाई मैं पढ़ता भी हूँ, समझता भी हूँ और समझाता भी हूँ। हिफ्जुल ईमान की इबारत तो तूने पढ़ी है दावा तो देखो उसमें। आपका है, दावा आपका है कि हिफ्जुल ईमान में लिखा है ना, तो हाँ है। आपको दलील देनी है, आपको साबित करना है कि हिफ्जुल ईमान में कहाँ लिखा हुआ है। स्क्रीन जैसा भेज दूं? कि आपके मुजद्दिद साहब ने अपनी किताब हुस्सामुल हरमैन में दावा किया है कि अशरफ अली कहता है हम्म। कि जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा नऊज बिल्लाह जानवरों पागलों को भी है ना। तो हाँ, ये हिफ्जुल ईमान में कहाँ लिखा हुआ है? मैं आप ये स्क्रीन भेज इबारत दूं पढ़ दें, आपको? आप ये इबारत पढ़ दें, इसके ना भेजें। इबारत पढ़ दूं? हाँ हाँ, आप ये ठीक इबारत है। पढ़ दें और ये इबारत साबित कर दें जो आपके मुजद्दिद साहब ने हुस्सामुल हरमैन में लिखी है। ठीक है, हम आपको 2 मिनट बाद कॉल कर रहे हैं, ठीक है? नहीं, इसके ये बाद कोई बात नहीं होती है। वो बात नहीं है कि मैं फ्री होने वाला हूँ, बस 2 मिनट अच्छा, टाइम दो। एक मिनट शाकिर, बोलिए। ये जो आपने कहा है हम्म। कि जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा नऊज बिल्लाह जानवर पागलों को भी है, ये हिफ्जुल ईमान में लिखा है, हाँ आपने कहा है ना। हाँ। अगर आप यह इबारत हम्म ना साबित कर सके हम्म। फिर आप क्या करेंगे, बताइए मुझे। साबित ना कर सके तो? जी जी। साबित ना कर सके तो हम झूठे होंगे, कर दिए तो आप मुनाफिक होंगे। ठीक है भाई, मैं आपको सफा दिखाऊंगा भी, पढ़ के बताऊंगा, आपको दिखा भी दूंगा। अच्छा अच्छा, नहीं दिखा सके तो आप झूठे हो जाएंगे? हाँ, नहीं दिखा सके तो हम झूठे हैं, अगर दिखा सके तो आप मुनाफिक हो जाएंगे। अच्छा अच्छा, तो आप ये तस्लीम कर रहे हैं कि अगर आप नहीं दिखा सके तो आप कज़्ज़ाब हो जाएंगे। जी जी, मैं इस पर यह कहता हूं कि आपको तौबा भी करनी होगी। बिल्कुल। अगर दिखा ना सके तो तौबा भी करेंगे। जी जी, आप इबारत फिर से सुन ले। जैसा हाँ इल्म, जैसा इल्म
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، ایسا نعوذ باللہ جانوروں پاگلوں کو بھی ہے۔ یہ عبارت اور یہ جملے آپ کو حفظ الایمان سے ثابت کرنا ہوگا۔ چلو میں ٹھیک ہے۔ اتنی بڑی چھوٹ آپ کو دیتا ہوں کہ حفظ الایمان تو کیا، مولانا تھانوی رحمہ اللہ کی کسی بھی تصنیف سے آپ یہ ثابت کر دیں، ٹھیک ہے۔ قیامت آ جائے گی شاکر، قیامت آ جائے گی، لیکن دیکھو یہ بھائی، کوئی میں آپ کو بریلوی پہلے بھی ثابت نہیں بولا، کر سکتا۔ میں آپ کو پہلے بھی بولا بھائی کہ اس سب بات میں الجھنا نہیں چاہیے آدمی کو۔ الجھنا نہیں چاہیے، لیکن آپ کے اعلی حضرت تو الجھا کر چلے گئے، ہے نا؟ اب آپ انہی کے گن گا رہے ہو نا، جو انہوں نے وہ بات نہیں کہی ہے، دیکھیے، جو بات آپ کے مجدد صاحب نے کہی ہے وہی بات آپ کہہ رہے ہیں۔ اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ ثابت نہیں کر سکے تو آپ اپنے آپ کو کذاب کہیں گے اور سچی پکی توبہ کریں گے اور مسلمان بنیں گے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے مجدد پر لعنت بھیجیں گے اور اس کو کذاب، جھوٹا، مکار کہیں گے، خائن کہیں گے، اور اس بات کا اعلان آپ کو ریکارڈنگ میں کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے بھائی، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، تو کہو تو لیکن میں جو ہے حفظ الایمان کی عبارت آپ کے پرسنل پر ابھی ارسال کر دوں اور آپ وہ پڑھ کر مجھے سنا دے اور یہ عبارت ثابت کر دے۔ جی بس 2 منٹ ٹائم دیجیے، میں آپ کو بھیج بھی رہا ہوں، دیکھا بھی رہا ہوں، پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ اچھا میں عبارت پڑھ دوں، خلاصہ یہی ہو جائے۔ اب 2 منٹ یہ ریکارڈنگ پھر کٹنگ ہوگی اور آپ 2 منٹ دیکھیے وقت لے بھائی، لیں گے، تو اس آپ طریقے سے ریکارڈنگ مزہ دیکھیے، نہیں آئے گا۔ وہ میں بات نہیں کہتا ہے۔ ہوں، دیکھو میں عبارت پڑھ دیتا ہوں۔ مولانا تھانوی رحمہ اللہ کی عبارت یہ ہے حفظ الایمان میں کہ پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا۔ صحیح پڑھ رہا ہوں میں؟ ہاں صحیح پڑھ رہے ہو۔ ہاں، پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہے تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ اس غیب سے بعض غیب مراد ہے یا کل؟ ہاں، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی کیا تخصیص؟ ایسا علم غیب زید و عمر بلکہ ہر سبھی مجنون وہ بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے، کیونکہ ہر شخص کو کسی نہ کسی ایسی بات کا علم ہوتا ہے جو دوسرے شخص سے مخفی ہوتا ہے، تو چاہیے کہ سب کو عالم الغیب کہا جائے۔ ٹھیک ہے؟ اب آپ بتائیے، جو حسام الحرمین کی عبارت میں نے پڑھی تھی جو کہ آپ کے اعلی حضرت نے لکھی ہے کہ جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے ایسا نعوذ باللہ جانوروں پاگلوں کو بھی ہے، یہ عبارت تو کہاں حفظ جانور الایمان میں ہے؟ سنیے عارف بھائی، اس میں جانور پاگل کا تصویر دی ہے یا نہیں دی ہے؟ کہاں تشبیہ دی ہے بھائی؟ تشبیہ میں تو کس وہی چیز کہہ میں رہا دی ہے؟ ہوں، تشبیہ کس چیز میں دی ہے؟ آپ یہ تو بتائیں مجھے۔ آپ جو عبارت پڑھے اس میں بھائی آپ نے کہا تھا، وعدہ کیا تھا کہ اگر ثابت نہیں ہوا کہ جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے ایسا نعوذ باللہ جانور پاگلوں کو بھی ہے تو میں توبہ کروں گا اور احمد رضا خان کو کذاب، جھوٹا، مکار کہوں گا۔ اب آپ کے سامنے میں نے حفظ الایمان کی مکمل عبارت پڑھ دی ہے، اس میں یہ جملہ نہیں ہے، یہ عبارت موجود نہیں ہے۔ جیسا علم نبی کو ہے ایسا علم جانوروں پاگلوں زمین و ہوا کے حاصل ہے، کہاں ایسا لکھا ہے ہے یہ کہاں لکھا ہے؟ میں نے بھائی۔ پوری عبارت پڑھ دی تو ہاں، یہ عبارت آئی ہی نہیں کہ جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا نعوذ باللہ جانور پاگلوں کو بھی ہے، یہ تو آیا نہیں۔ آپ نے بھی اس سے سنا اور تصویر دی ہے، سامعین اس بھی سے سنیں گے۔ تخصیص کا معنی کیا ہوا؟ تخصیص کا معنی کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ تخصیص کا معنی کیا ہوا آپ بتا دیں مجھے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تخصیص، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں، ہے نا، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ ہاں سمجھائیے۔ دیکھیے مولانا تھانوی رحمہ اللہ کے سامنے 3 سوالات کیے گئے تھے جو کہ حفظ الایمان میں مذکور ہے، ٹھیک ہے؟ تیسرا سوال یہ تھا کہ زید کہتا ہے علم غیب کی 2 قسمیں ہیں بالذات اس معنی کر کہ اللہ کے سوا کوئی عالم الغیب نہیں ہو سکتا، اور بواسطہ اس معنی کر کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے۔ زید کا یہ استدلال اور اس کا عقیدہ اور اس کا عمل کیسا ہے؟